السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مشکات شریف کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو بھی مسلمان رات کو پاکی کی حالات میں یعنی وضو یا تہمم کر کے اللہ کا ذکر کرتے کرتے سو جائے اور پھر جب اس کی رات میں آنکھ بیدار ہو تو پھر وہ اپنے لیے اللہ سے بھلائی کی دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت میں اس کی بھلائی کرتا ہے. سبحان اللہ, اللہ کو منانے کے بڑے آسان طریقے ہیں. ہاں یہ الگ بات ہے کہ ہمیں کرتے نہیں آتا. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایسے کتنے لوگ ہیں جو رات میں بے فضول جاگتے ہیں, کبھی ٹی وی پر, کبھی موبائل پر, یا کبھی کسی سے باتیں کرتے ہیں. جو بھی ہے, سب کا اپنا اپنا الگ الگ طریقہ ہوتا ہے. کوشش کریں کہ اپنے رات کا تھوڑا سا حصہ اللہ کے ساتھ گزارے, کیونکہ اگر ہم یہاں وہاں باتیں کریں گے یا موبائل ٹی وی سے ہمیں کوئی فائدہ تو پہنچے گا نہیں, کسی سے باتیں کرنے میں یا فضول جاگنے سے کوئی ثواب کا کام تو ہونے والا نہیں ہے. تو کیوں نہ اپنی رات کا تھوڑا سا حصہ ہم اللہ کے لیے نکالے, کیونکہ جو اللہ کا بندہ اپنی رات کے حصے کو اللہ کے لیے محفوظ کر دیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی تقدیر کوئی عام تقدیر نہیں رکھتا, بلکہ اس کی تقدیر کو بہت بلند کر دیتا ہے. پھر وہ کوئی عام بندہ نہیں رہتا, بلکہ اللہ تعالیٰ کا بہت چہیتا بندہ ہو جاتا ہے. تو کوشش کریں ایسا کچھ کریں جس سے ہمیں ثواب, اجر اور فائدہ پہنچے. بے فضول جاگنے سے, بے فضول یہ ایک آگ کے دجال کے ساتھ میں بے فضول جاگنا, یہ کوئی ثواب کا کام تو ہے نہیں. آج کل تو بہت ہوتا ہے, دو دو تین تین بجے تک لوگوں کے ہاتھ سے موبائل نہیں چھوٹتے. اللہ آسان کرے, ہر مسلمان کو صحیح راستے پہ اللہ لے آئے. اللہ ہم سب کے گناہوں کی بخشش کرے اور اللہ ہم سب کو نیک توفیق اور نیک ہدایت سے نوازے. انشاءاللہ پھر ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.